حضرت علامہ محمد نورانی میاں. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں دارالعلوم پریٹوریا کے تمام محبین و محبوبین، تمام مخلصین، تمام طلبہ اور طالبات، تمام اس کے چاہنے والے. بالخصوص اور بے حد خصوصیت کے ساتھ عزت مآب عالی جناب حضرت علامہ و مولانا مفتی اکبر ہزاروی دامت برکاتہم القدسیہ کو، ان کے تمام رفقاء اور محبین کو. انہوں نے اس کا خیال نہیں کیا کہ یہ افریقہ کی سرزمین ہے یا یہاں کے صحرائی آب و ہوا ہے. علم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چمن سے گلاب نکالا اور اسے لوڈیم کی سرزمین پہ بویا تو یہ خوشبو ہی ہے کہ صرف افریقہ ہی نہیں، یونائیٹڈ کنگڈم ہو یا میرا مادر وطن ہندوستان ہو یا میرا عزیز پڑوسی پاکستان ہو، ہر جگہ سے لوگ تشنگان علوم و معرفت یہاں سے یہاں آ کر جامع علوم پیتے جا رہے ہیں. بہرحال میرے پاس تو ان کو دینے کے لیے کچھ نہیں ہے اور انہیں میں دے کیا سکتا ہوں، بس ایک دعا ہے ایک سید کی جو وراثت میں اسے اپنے باپ دادا سے ملی ہے. اللہ تعالیٰ میری حاضری کو قبول فرمائے اور میری اس دعا کو، اس میں اگر ذرا سا بھی اخلاص نظر آئے پروردگار، تو حضرت مفتی صاحب قبلہ اور قاری اسماعیل صاحب اور یہاں کے تمام اساتذہ اور طلبہ اور طالبات کو ان کے حوالے کر دے، ان کے لیے توشہ آخرت بنا دے. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدين وقنا عذاب الدارين وأدخلنا مع الأبرار يا رب العالمين. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم رب زدنا علما، اللهم رب زدنا علما، اللهم رب زدنا علما، اللهم ارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ونبينا وشفيعنا مولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه دائما أبدا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. حسبنا الله حسبنا الله حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.